बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ अरशद सलीम। नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इंतहाई अहम फ़ैसला नेब के बाबत जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया है, पाकिस्तानी तारीख़ में इस फ़ैसले को सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। नाज़रीन, इस पे तफसील से आप लोगों से बात करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके। हमारी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में एक फ़ाइनल डिसीजन आया है नेब के बाबत। नेब का जो ऑर्डिनेंस है, नेब का जो कानून है, उसके बाबत फ़ैसला आ चुका है। इससे पहले पाकिस्तान में एक अजीब किस्म का कानून ऐसा पाया जाता था कि उस कानून से उल्टा चोर को बहुत बड़ी प्रोटेक्शन मिलती थी। एक चोर, वो मिनिस्टर है, एक ब्यूरोक्रेट है, या जो भी बंदा है पाकिस्तान में, वो चोरी करता था। 1 अरब रुपए लेट सपोज उसने चुरा लिए। 1 अरब चुराने के बाद नेब ने उसको पकड़ लिया। पकड़ने के बाद जो है ना, प्ली बारगेन का एक सिस्टम जो है ना रखा गया था नेब की तरफ से। नेब के कानून में बाकायदा इसकी गुंजाइश दी गई थी। वो बंदा आके जो है ना 1 अरब की चोरी के बाद वो नेब के साथ गिव एंड टेक करके, प्ली बारगेन करके, लेट सपोज 25 करोड़ रुपए उसने दे दिए एक साइड पे तो 25 करोड़ रुपए दे के 75 करोड़ रुपए जो ऑलरेडी चोरी के पैसे थे, जो उसने किसी भी तरीके से कॉन्ट्रैक्ट की सूरत में उसने गबन किया है या किसी भी सूरत में उसने गबन किया है, वो 75 करोड़ रुपए उसके पॉकेट में आ गए। दूसरा, जो उस बंदे को फ़ायदा मिलता था, वो मिनिस्टर, वो ब्यूरोक्रेट, जो भी बंदा, दूसरा फ़ायदा उस बंदे को ये पहुंचता था कि उस 75 करोड़ के बाद जो है ना वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लीन हो जाता था। उसको कानून के गिरफ्त में जो है ना बिल्कुल छूट मिल जाती थी। कानून की गिरफ्त में वो बिल्कुल नहीं आता था, क्योंकि वो 25 करोड़ दे के 75 करोड़ रुपए उसके वाइट हो जाते थे। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो डिसीजन आया है, सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रेट फॉरवर्ड डिसीजन दे दिया है कि कोई भी बंदा प्ली बारगेन नहीं कर सकेगा। उस वक्त तक जो है ना इस कानून को कालअदम करार दे दिया गया है जब तक इस कानून में तरमीम नहीं होती, दूसरा कानून सामने नहीं आता। सेकेंडली, एक और जो है ना हमारे नेब में चीज़ सामने आई थी। एक कानून जो है ना बना हुआ था कि रज़ाकाराना तौर पर जो है ना एक बंदा आके, एक बंदे ने जो है ना पैसे चुराए हैं, लेट सपोज 10 करोड़ रुपए चुराए हैं, चोरी किए हैं, उसने पाकिस्तान के ख़जाने को नुकसान दिया है, पाकिस्तानी अवाम का खून उसने चूसा है। वो बंदा 10 करोड़ रुपए के चोरी के बाद जो है ना रज़ाकाराना तौर पर जो है ना आके 2-3 करोड़ रुपए जो है ना पे कर लेता था। एक तो वो बंदा जो है ना, जो बकाया 3-3.5 करोड़ रुपए बच जाते थे, वो पैसे उसके पॉकेट में ही रह जाते थे और वो बंदा मेरे और आपके टैक्स के पैसे के चोरी करने के बाद करोड़पति जो है ना बन जाता था। और साथ ही साथ जो उसका डिजिग्नेशन होता था, वो कोई लेट सपोज ब्यूरोक्रेट है, तो वो अपनी सीट पे भी जो है ना आके दोबारा बैठ जाता था। तो इसका ये साफ मतलब था कि कानून ने जो है ना एक ऐसी छूट ऐसे चोरों को दी हुई थी कि आप चोरी करें, आप जो है ना धड़क्के के साथ ज़बरदस्ती चोरी करें और किसी खौफ में आप लोग ना आए, क्योंकि ऐसा कानून जो है ना ऑलरेडी बना हुआ है, ऐसा कानून मौजूद है कि जिसकी वजह से कुछ गिव एंड टेक करके जो है ना आप एक तो बिल्कुल ओपनली घूम फिर सकते हैं, आपको कानून नहीं पकड़ सकती, और जो पैसा बकाया आपके पास रह भी गया है वो बिल्कुल क्लीन हो गया है। उस पैसे के बाबत भी आपसे कोई पूछ गुछ नहीं होगी। पास्ट में जो है ना आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा कि बहुत से ऐसे केसेस सामने आए हैं कि लोगों के घरों से करोड़ों अरबों रुपए बरामद हुए हैं, लोगों ने घरों में रखे हुए थे। लोगों के ऐसा बंदा जिसकी 1.5-2 लाख रुपए सैलरी है, लेकिन उसकी जो है ना बैरूनी मुल्क और पाकिस्तान में अरबों रुपए की प्रॉपर्टी हुआ करती थी। उसके बच्चे जो है ना बाहर मुल्कों में पढ़ते थे, हालांकि 1.5-2 लाख रुपए के सैलरी वाला पूरे जॉब में जितनी उसकी सर्विस जो है ना होती है, पेंशन तक जो है ना वो अच्छे पोश एरिया में घर तक नहीं बना सकता, लेकिन उसके बावजूद जो है ना वो अरबपति हुआ करता था। उसको पकड़ लिया गया, या रज़ाकाराना तौर पर वो आया और उसने प्ली बारगेन का सिस्टम अपनाया, या जो है ना रज़ाकाराना तौर पर कुछ पेमेंट, कुछ हिस्सा जो है ना नेब वालों को दे दिया। वो अरबपति का अरबपति ही रह जाता है, लेकिन नुकसान का खुमियाजा किसको भुगतना पड़ता है? गरीब आवाम को, क्योंकि ये जो चोरी शुदा पैसा होता है, और इस तरह हज़ारों केसेस है।
اس چوری شدہ پیسے کا جو خمیازہ ہوتا ہے وہ غریب بل کی شکل میں، ٹیکسز کی شکل میں، ان چیزوں کی صورت میں جو ہے نا اس کو ملتا ہے۔ تو ناظرین، آج سپریم کورٹ کی طرف سے جو ڈیسیجن آیا ہے انتہائی اہم ترین اور انتہائی فائدے والا ڈیسیجن آیا ہے۔ اس کا ابھی آنے والے وقتوں میں جو پاکستان میں اس کا جو ابھی نیا ایک ڈیسیجن آیا ہے، جو اس کا اثر سامنے آئے گا، جو اس قانون کی وجہ سے یا اس فیصلے کی وجہ سے مستقبل میں جو چیزیں سامنے آئے گی وہ انتہائی خطرناک ہوگی ان چوروں کے لیے، اور انتہائی فائدہ مند اور خوشائند ہوگی غریب بندے کے لیے۔ کیونکہ جب قانون آلریڈی جو ہے نا ختم ہو گیا ہے، فی الحال جب تک جو ہے نا قانون میں ترمیم نہیں ہو جاتی، تو اب نیب جو ہے نا حکومت کے بہت سے بندے، جو اس ٹائم پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو پی ٹی آئی کی حکومت میں بہت سے بندے ایسے ہیں، اور اپوزیشن میں تو بے تحاشا ہے، کیونکہ اپوزیشن وہ جو ہے نا پیپلز پارٹی کی ہے یا نون لیگ کی ہے، کیونکہ وہ بار بار حکومت میں آئے ہیں اور بار بار کروڑوں روپے ان لوگوں نے چرائے ہیں ایک ایک بندے نے، یا اربوں روپے ایک ایک بندے کے ذمہ ہے، اور ان کے کیسے جو ہے نا کچھ چل رہے ہیں، کچھ انکوائریز چل رہی ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ جو پی ٹی آئی کے بندے ہیں وہ بھی جو ہے نا اس شکنجے میں آ چکے تھے، اور آنے والے دنوں میں مزید لوگ بھی جو ہے اس شکنجے میں آئیں گے۔ اب ہوگا کہ آنے والے دنوں میں کہ جو لوگ پکڑے جائیں گے، وہ جن پہ جو ہے نا جرم ثابت ہوگا، وہ پی ٹی آئی کے بندے ہو یا جو باقی اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کے بندے ہو، تو ان کے لیے چھوٹ کے راستے جو ہے نا بند ہو جائیں گے۔ پچھلے دنوں جب نیب کے قانون میں جو ہے نا تھوڑی سی ترمیم ہو گئی، تو بہت زیادہ جو ہے نا پریشر اسپیشلی حکومت پہ تھا کہ شاید جو ہے نا پی ٹی آئی کی حکومت نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شکنجے میں آ چکے ہیں، یا کسی طریقے سے جو ہے نا ان کو بلیک میل کر دیا گیا ہے، یا یہ بھی جو ہے نا ہمارے صحافی بھائی آواز ان کی چیخیں جو ہے نا نظر آ رہی تھی کہ جو عمران خان کی حکومت ہے، جو عمران خان کا ویژن آلریڈی شروع سے چلا آ رہا تھا، اور اس نے اتنا بڑا ووٹ بینک اس کو ملا تھا، یا اس کی حکومت بنی تھی، تو وہ مین جو بیس تھا باقی باتوں سے بڑھ کر جو ایک بیس بنا تھا وہ تھا کرپشن، کہ کرپشن کے خلاف جو ہے عمران خان سب کچھ کریں گے۔ لیکن جب نیب میں ترمیم ہو گئی تو اس سے یہ تاثر پیدا ہو رہا تھا کہ شاید نون اور پاکستان پیپل پارٹی ان لوگوں نے عمران خان کو دبوچ لیا ہے، ان کے شکنجے میں آ گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان اپنے بندوں کو جو آلریڈی اس سے پہلے والی حکومتوں کے ساتھ مزے لوٹ کے آئے ہوئے تھے پی ٹی آئی میں، تو وہ لوگ ان لوگوں کو جو ہے نا عمران خان پروٹیکشن دے رہا ہے۔ لیکن اس فیصلے کے بعد یہ تاثر ٹوٹلی ختم ہو گیا ہے، اور اس کا جو فائدہ ابھی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جو ہے نا سامنے آئے گا کہ کوئی بھی بندہ، وہ اپوزیشن کا بندہ ہے یا حکومتی ٹیم میں جو ہے نا شامل ہے، وہ اگر چور ہے اور اس نے اگر چوری کی ہے تو اس کے بچنے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہوں گے۔ ایون یہاں تک کہ جو کیسز ابھی چل رہے ہیں، جن کا فیصلہ ہو چکا ہے، اس کے بارے میں تو آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو جو ہے نا ہم تفصیل سے بتائیں گے کہ جو فیصلے ہو چکے، جو لوگ پلی بارگین کر چکے ہیں، تو آیا ان لوگوں کو دوبارہ گرفت میں لایا جا سکے گا، یا جن کے فیصلے ہو چکے ہیں، جن کی پلی بارگین یا رضاکارانہ طور پر جو پیسے دے چکے ہیں، ان کو جو ہے نا چھوٹ مل گئی ہے۔ لیکن سینکڑوں ایسے کیسز ہیں جو پاسٹ میں جو ہے نا منسٹرز رہ چکے ہیں، پاسٹ میں جو ہے نا اچھے سیٹوں پہ بیوروکریٹس رہ چکے ہیں، یا موجودہ وقت میں ہے، تو ان لوگوں کے لیے تو راستہ مکمل طور پہ بند ہو گیا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں جب وہ گرفت میں آئیں گے تو نہ حکومت میں رہتے ہوئے اپنی حکومت اس کو بچا سکے گی، اور نہ ہی جو اپوزیشن والے ہیں تو وہ کسی طریقے سے حکومت کو پریشرائز کر کے، کیونکہ اپوزیشن کا تو مین طریقہ واردات یہی ہوتا ہے کہ جب بھی جو ہے نا ان کے گردن پہ تلوار لٹک کے آتی ہے تو کسی نہ کسی پوزیشن میں جو ہے نا حکومت ان کے آگے مجبور ہو جاتی ہے، اور پلی بارگین کا یا کوئی اور سیف وے جو ہے نا ان کو دے دیا جاتا ہے۔ لیکن امید ابھی یہی سامنے نظر آ رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں ان لوگوں کے خلاف شکنجہ مزید تنگ ہو جائے گا، اور تنگ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ انتہائی خوشائند بات ہے۔ اور اسپیشلی عمران خان کا جو ویژن تھا، عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اس کا اپنا بندہ کیوں نہ ہو، ان کو بالکل چھوٹ نہیں دے دینی چاہیے، اور کیونکہ اگر اپنے بندوں کو وہ چھوٹ نہیں دیتا، اپنے بندوں کو وہ پروٹیکشن نہیں دیتا، تو اس کا صاف مطلب یہ سامنے آئے گا کہ عمران خان حقیقت میں جو تقاریر میں کہتا تھا، تقاریر میں، کیونکہ پاکستان میں تو سیاسی تقاریر کچھ اور ہوتی ہے اور اندر کی ریالٹی کچھ اور ہوتی ہے، لیکن اس سے صاف چیز یہ سامنے آ جائے گی کہ عمران خان پاکستان کے ساتھ اور پاکستانی عوام کے ساتھ مخلص ہے۔ اور اگر نہیں آنے والے دنوں میں
اس فیصلے کے اگینسٹ جو ہے نا حکومت کچھ ایسی کارروائی کر جاتی ہے، ایسا قانون پارلیمنٹ سے پاس ہو جاتا ہے جس سے چوروں کو دوبارہ پروٹیکشن مل جاتی ہے، تو میرا خیال یہ ہے کہ جو پاکستانی عوام ہے وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے اور یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ حقیقت میں عمران خان، پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ یا باقی جتنی پارٹیز ہے، ان کا مین مقصد حکومت میں آ کے اپنے آپ کو کروڑ پتی سے ارب پتی اور ارب پتی سے بھی آگے لے کر جانا ہے اور اپنے بندوں کو پروٹیکشن دینا ہے، لیکن امید یہی کرتے ہیں کہ عمران خان ایسا ایکشن بالکل نہیں لے گا اور کبھی بھی جو ہے نا وہ ایسی پوزیشن پہ نہیں آئے گا کہ وہ آنے والے دنوں میں اپنے لیے دوبارہ حکومت میں آنے کے جو راستے ہیں وہ بند کر دے گا۔ ناظرین، شکریہ۔